یہ دنیا کا سبق ہمارے سامنے موجود ہے. جن معاشروں کے اندر جمہوری عمل شروع ہوا وہاں کوئی ادارے پہلے نہیں بنے تھے, وہاں کوئی انسٹیٹیوشن لائک پارلیمنٹ پہلے نہیں آئی تھی, الیکٹورل پروسیس پہلے نہیں آ گیا تھا, عدالتیں پہلے نہیں آ گئی تھیں, رول آف لا آج ہمیں نظر آتا ہے یہ پہلے نہیں آیا تھا. وہاں ہم سے گئے گزرے حالات تھے, بہت خوفناک قسم کا وہ معاشرہ تھا, چھینا چھپٹی تھی, قبائلی معاشرہ, رویے تھے, لارڈ شپ تھی. لیکن انہوں نے اپنی علمی فکری جد و جہد کے ساتھ جو چیز حاصل کی, ایک طرف مٹیریل گروتھ کی اور دوسری طرف انہوں نے انسٹیٹیوشنل گروتھ کی, ٹھیک ہے, ایگزیکٹو سائڈ کو جو انہوں نے گرو کرایا وہ ان کا آج ہمارے سامنے ایک ڈیموکریٹک ماڈل ہے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ جب پاکستان بنتا ہے اس کے بعد سے لے کے آج تک سیاست کو ہم نے گالی بنایا ہوا ہے, اس لیے کہ ہماری پرانی جو ٹریڈیشن تھی کلونیل, اس میں بھی سیاست کلونیل حکمران کے بھی مفاد کے خلاف تھی, اور پاکستان بننے کے بعد جو ہمارا حکمران آیا اس میں بھی میجورٹی کے اندر یہی سوچ رہی, اور خاص طور پہ جب مارشل لا لگے تو مارشل لا تو تھے ہی سیاست کے خلاف. تو یہ رویہ پیدا کیا گیا, ہمارا لسان بن گیا, ہمارا آرگومنٹ بن گیا, مثلا مسجد میں سیاست نہیں کرنی, اس موقع پہ سیاست نہیں کرنی, سیاستدان کہہ رہے ہوتا تھا میں لکھا ہوتا تھا, سیاستدان کہنا ہے کہ جی اس معاملے میں ہم سیاست نہیں کریں گے, یہ قومی معاملہ ہے اس پہ سیاست نہیں کریں گے, سیاست بات. بھائی سیاست کیا ہے, بری چیز ہے تو چھوڑ دو اس کو. ہم نے خود سیاست کو گالیاں دی ہیں اور یہ ہمارے عامری عامرانہ ادوار سے ہے. اب اس کے اوپر جو چیز ہمیں لیک کر رہے ہیں جی پراچا صاحب, وہ یہ ہے, یہ میں اگلے نقطے پہ آتا ہوں کیونکہ ہم نے سٹرکچر کیا ہوا ہے اس پہ چھوٹا سا. جی جی, جو چیز لیک ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ صرف قانون, انصاف کے ادارے, پارلیمان, آئین بنا دینے سے جمہوریت نہیں آ جاتی.